غلط درمیان بھی تمیز نہیں کریں
ಈ ಹಿಂಗೆ ಘಂಟೆ ಆದ್ರೆ ಪಾಯಿನ ಮಾಡಿದ ಟೈಮ್ ಅದು ಕಟ್ಟ ಕರೋದ್ರೀ ನಾನು ಘಂಟೆ ಸಭಾ ಘಂಟೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಬಾಜಿ ಬಾಜಿ ತಸ್ಬಿ ಅಲ್ಲಿ ಪಡ್ತಾ ಬಾಜಿ ಬಾಜಿ ಪಡ್ತಾ ಕುಚ್ತೀನಿ ಚೌಬೀ ಘಂಟೆ ಅಂದರೆ ಜನರು ಪಾಂಚ್ ಟೈಮ್ ಕಿ ನಮಾಜ್ ಸಹಿ ತರೀಕೆ ನಾನು ಅದಾ ಕರೆ ಈ ಪಾಂಚ್ ಟೈಮ್ ಕಿ ನಮಾಜ್ ಕಿ ಬರ್ಕತ್ اچھی گفتگو دینا اچھے اخلاق اور کھلنے
کرتے ہیں مسلمان بھلا چاہے بستے پہ ملے تو اس کو سلام کر سارے نا میں کیوں سلام کرا نہیں کمزور آتی ہوں کیوں سلام کرا ایک مزیرا ہے میرا ایک غریب ہے ایک معاشرے کا پسا ہوا انسان ہے ایک ایسا فرد ہے جس کی معاشرے کوئی عزت کوئی نہیں اور میں تو جناب بڑا ہی سردار اور مال دولت والا میں نے راہ پہ رہنا دیا میں نے کیوں سلام کرا وہ میں نے سلام کرے میرا اللہ فرمائے گا میرے بندے یہ جاہ و جلال یہ دولت یہ ثروت یہ عہدہ یہ ساری عزت میں اللہ نے تین دے دی ہے اگر اس کمزور نو سلام چاہیے تھا نا تو میں ہزار تہجدوں زیادہ تین اس کا ثواب عطا فرما دوں آپ نے آپ کو مرام ختم کر کے کہ اس نے سلام کیا اللہ کے محبوب نے خود ایک دفعہ فرمایا فرمایا صحابہ میں تم ایک گار بجے سمجھا انا اقولکم بشیئ اذا فعلتموه تحابیتم صحابہ میں تو ایک نسخہ دسے تھا اے دیا کہ اگر تسا وہ کرن لگ بجو تے ہی دوی دے نال محبت کرن لگ گئے صحابہ نے عرض کی سونا محبوب اپ کے ارشاد فرمو فرمایا افشو السلام بینکم فرمایا جے دے دوجے ہی دوجے نو ملے کرو نا تو سلام کر دینا اس نال محبت پیدا ہو بلا دا بہت دور ہوندا ہے تجربہ کر کے لے ایک دیر پہلے کوئی بندہ ناراض ہے ایسا گول چال نہیں رکھتا ناراض ہے اور اس کے دل کے اندر تیرے متعلق بدگمانی ہے تو بھی بدگمانی کا شکار ہے رستے کے نہ مل بھی ہے تو انہوں سلام چاہ کر میرا اللہ پاک رحمت فرما دے کر کے نہ دیکھ اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے چھوٹی چھوٹی چیزیں جنہیں ساری معاشرے کے اندر مربت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن اصا ان کرن واسطے تیار ہے اسی طرح اصا اصا دے بھی اصا بھی اصا کس طرح کرا ہے سر بڑی جمعی اسی طرح اللہ نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی مسلمان برادر بیمار کی وجہ تو اسے پوچھنے واسطے لگا اسے پوچھنے واسطے اسے کو لگا گیا اگرچہ وہ بیمار ذمی کافری کیوں نہیں ہے میری گل ذرا غور نہ سنیں ذمی کافر اس کافر کو آتے ہیں جہاں ساری اسلامی ریاست کے اندر ایک غیر مسلم راہ ہے اور اسلام اس ریاست کے قانون کا احترام کریں گے ٹیکس لے رہے وہ اسے معاشرے کا ایک فرد اور حصہ ہے اگر وہ بیمار ٹھیک بھی ہے کافر ہے غیر مسلم ہے اللہ پاک فرمید ہے اگر تو اونے پوچھنے واسطے بھی لگا ویسے اللہ فرمید ہے میں اتنا ہی موجود ہوں موجود ہو سکتا ہے اللہ کے محبوب نے مثال نہیں کہیں گی کہ وہ عورت کی ہزار دفعہ سنی ہو سکے کہ اس کے اندر کنڈے بھی چھین دیے محبوب نے مثال کہیں گی تھی فرمایا ضعف پیدا کرو میں اللہ کا نبی ہاں میں نے میرے اللہ نے ساری کائنات کا مالک اور مختار بنایا ہے اتنی شانہ عطا فرمایا ہے لیکن وہ عورت جی روز میرے رستے کے اندر کنڈے بھی چھین دیے اگر رشتے دار ہے یا غیر رشتے تو رشتے داری تعلق ہوتے ہیں
زندگی کے اندر زندگی گزرے نہ دے. اللہ نے معلوم فرمایا تو اس کی مدد چاہ کر قیامت والے دن میرا محمد علی شفاعت چاہیے. سبحان اللہ. اللہ نے محمود صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی کے اندر تکبیر ہو گئی جماعت واسطے صحابہ نے صفا درست کر گئی تھی. تکبیر مکمل ہو گئی ہے صفا درست ہو یا تکبیر ہو گئی ہے اللہ کے محبوب مصلی کے تشریف گر گئے. اللہ اکبر کر کے نماز کے اندر داخل جینا ہے. اللہ کے محبوب نے سو اللہ اکبر کرنے کا ارادہ فرمایا مسجد نبی کے دروازے پہ آواز آئی یا رسول اللہ میں غریب ہاں میری مدد فرماؤ. اچھا مسلمان بن گئے دوست. اچھا
مسلمان بن اللہ نو راضی کرن واسطے تیرے عمل اگر تھوڑے بھی ہو سن نا تو وہ اللہ پاک اپنی رحمت نال معاف کر دے سی کیونکہ وہ غفور رحیم ہے لیکن خیال کرے کہ جو تے ظلم کر کے نہ میں اللہ دے محبوب فرمایا میرا امتی میرے سامنے اگر آویں تیری نماز گھٹ ہو جائے تیرے تو یہ عمل گھٹ ہو جائے اس دے اندر میں محمد تیری شفاعت کر دیتا لیکن یہ خیال کرے کہ جو تے ظلم کر کے نہ ہے شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجود الكريم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد